السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ميرا جو دي مازار زيارت جائے تاہولے کی نالوت ہوئے ایبان بائرے تھے کہ زیارت کولے کی ہوئے امام اہل سنت عالی حضرت عظیم البرکات امام احمد رضا خان فاضل برلوی رضی اللہ عنہ تینی ای بیپارے کٹھورت اولمبن کرے چھن احکام شریعتر مدد دیکھے چھی جے محیلہ در قبر جیارتر بیپٹا ٹوٹالی انوچہ ہی تو کرے چھن عالی حضرت کینتو حنافی مذہبر فتوہ بھنو فتوہ شامی فتوہ بحر رائے خشیتو تحتوی علی مراقی الفلاح انہوں کتابے شکن اللہ کرے چھے محیلہ در قبر جیارت شمپور کے آسح بشد مسئلہ ہلو تادر جننے قبر جیارت با مزار جیارت جائز تو بے گھنو گھنو تینارا قبر جیارت کربن نا کارون محیلہ در دھرج شکتی کم دھرج شکتی کم مجھے مدد انارا جیارت کرتے پاربن خاتون جننات حضرت فاطمہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کننا فاطمہ تزہرہ رضی اللہ عنہ پرتک جمار دین تینی حضرت امیر حمزہ رضی اللہ عنہ مزار جیارت کرتے ایٹا زویف سنو دیو آسے سوہی سنو دیو آسے مستدرک حاکمے ایبان مصنف عبدیر رزاکر مدد حدیث گلی اللہ کروے چھے ایجن نے مابون در پتی امار انروت جو دی فیتنار آشنکہ تھکے فیتنار آشنکہ جو دی اپنار علاقہ تھکے تا حالے عالی حضرت فتوہ روپر عمل کربین آج جو دی دیکھیں فیتنار آشنکہ نائی تا حالے حنافی مذہبیر فکہائی کرم جے بابے رائے دیئے چھن اوی بابے اپنار مازے مدد مازار زیارت کربین ای شندر شمادان ایرچے بالو شمادان آمار جانا نائی